انٹرپول اور ایف آئی اے کی کارروائی کا معاملہ، خطرناک اشتہاری قاتل عمر شہزاد متحدہ عرب امارات سے گرفتار کر لیا گیا۔ عمر شہزاد 2018 میں سیالکوٹ میں قتل کی واردات کے بعد بیرون ملک فرار ہو گیا تھا۔ آئی جی پنجاب کا یہ کہنا ہے کہ بیرون ملک مفرور اشتہاریوں کے پاسپورٹ منسوخ کروائے جا رہے ہیں۔ مجاہد لطیف سے مزید تفصیلات لیں گے۔ جی مجاہد، انٹرپول اور دیگروں کے اشتہار بیرون ملک فرار، خطرناک کی گرفتاری کا جاری ہے۔ انٹرپول کی مدد سے بھاری اشتہاری عمر شہزاد جو ہے وہ بہت شکریہ مجاہد۔